मैंने कुरान मजीद में से 26 वो विवादित आयतें जो आतंकवाद को बढ़ावा देती थी उनको हटाकर और कुरान मजीद के जो सूरे थे वो सीरियल से नहीं थे, उनका क्रम संख्या ठीक करते हुए एक नया कुरान मजीद तैयार कर दिया है। मैंने प्रधानमंत्री जी को उसका एक मॉडल भेजा है अपने पत्र के साथ में और उनसे कहा है कि इस कुरान मजीद को सभी मदरसों में और मुस्लिम समाज में पढ़वाए जाने की व्यवस्था सुनिश्चित कराएं और बहुत जल्द ये कुरान मजीद मार्केट में भी उपलब्ध होगा, जो मैंने सही किया है और यही सही कुरान मजीद है। मलून वसीम रिजवी ने एक और नया वीडियो जारी कर देश में मुसलमानों के जज्बात को भड़काना की कोशिश की है। उसके मुताबिक इस वीडियो में वो ये कह रहा है कि जो 26 आयत को लेकर जो सुप्रीम कोर्ट पहुंचा था, जहां से इसको फटकार मिली थी और उसके ऊपर जुर्माना भी लगाया गया था 50,000 रुपये का, लेकिन उसके बावजूद ये वसीम रिजवी नहीं सुधरा और इसने ये कहा है कि मैंने 26 आयत कुरान से हज़्फ़ करके और उसके साथ ही जो सूरतें हैं उनकी तरतीब अपने हिसाब से उसने करके, जिसके ऊपर बार बार नाउज़ुबिल्लाह वो ये कहता है कि कुरान की जो तरतीब की गई है वो गलत की गई है और खुलफ़ाए राशिदीन के दौर में शुरू के 3 खलीफा ने जो उसकी हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के वक्त में जो कुरान को पूरी तरह से एक जिल्द में बनाया गया था जिसमें कुछ सहाबा इकराम को लगाया गया था और उसके बाद उसकी तरतीब दी गई थी, तो उसको लेकर उसने ये कहा है कि मैंने इन 26 आयत को हटा दिया है और उसके साथ ही सूरतों की तरतीब भी मैंने अपने हिसाब से करके उसकी एक कॉपी के साथ प्रधानमंत्री को एक लेटर लिखा है। उसमें यह कहा है, नरेंद्र मोदी को लेटर लिख के उसने ये कहा है कि जो मदारिस में जो कुरान पढ़ाया जाता है उसमें इसी कुरान को लागू किया जाए, इसी कुरान को पढ़ाया जाए। ये एक बहुत बड़ा फितना वसीम रिजवी के ज़रिए जिस अभी पीछे जिस तरह से काफ़ी विवाद में रहा था वसीम रिजवी, उस वक्त जब सुप्रीम कोर्ट में उसने याचिका डाली थी और सुप्रीम कोर्ट से एक गुहार लगाई गई थी कि 26 आयतें कुरान से हज़्फ़ कर दी जाएँ, ख़त्म कर दी जाएँ और उसके साथ ये कहा गया था ये 26 आयतें आतंकवाद को बढ़ावा देती हैं, जिसका बाकायदा मुदल्लल जवाब उलमा इकराम के पास मौजूद है और पब्लिक डोमेन में भी वो सारे जवाब हैं। उसके अलावा कुछ किताबें भी उलमा इकराम के ज़रिए लिखी गई हैं कि किस तरह से इन आयात का आप शान नुज़ूल देखिए कि किस वक्त ये आयत नाजिल की गई हैं और उसके साथ ही इन आयत को जिनका ज़िक्र किया जाता है 26 आयत का, ये कोई पहली बार नहीं है कि वसीम रिजवी के ज़रिए इस तरह का फितना फैलाया गया हो, बल्कि इससे पहले भी इस तरह की चीज़ें सामने आती रही हैं जिसका उलमा इकराम ने काफ़ी मुदल्लल जवाब दिया है। और उसके साथ ही उन 26 आयत को लेकर बहुत से उलमा इकराम ने बाकायदा किताबें लिखी हैं कि उनका शान नुज़ूल देखना चाहिए, किस वक्त उनको नाजिल किया गया, किन हालात में उनको नाजिल किया गया, एक वक्त के लिए इन आयत को नाजिल किया गया था और उसके साथ ही इससे पहले और आखिर बात की आयतें, जिस आयत के ऊपर ऑब्जेक्शन है उन आयत से पहली वाली आयत और उसके बाद वाली आयत को जब जोड़ करके हम देखते हैं, जिसको उर्दू में सियाक़ व सबाक़ कहा जाता है, तो उसके बाद ये पूरी तरह से वाज़ेह हो जाता है कि ये इल्ज़ाम सरासर बेबुनियाद है और ख़ास तौर से अल्लाह की किताब है, अल्लाह ने इसको नाजिल किया है। और कुरान जिस तरह से पूरी दुनिया के लिए एक पीस का मज़हब लेकर के आया था, इस्लाम को लेकर आया था, ऐसी चीज़ें जिस तरह से कुरान अगर आप पूरी तरह से उसको पढ़ते हैं तो उसमें दर्जनों ऐसी आयत मिल जाती हैं जिसमें न सिर्फ मुसलमान बल्कि पूरी उम्मत के लिए, पूरी दुनिया के लिए इस्लाम को रहमत बनकर नाजिल फरमाया गया। और इस्लाम के आने के बाद जिस तरह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बराबरी का निज़ाम कायम किया और जो खुतबतुल हज्जतुल विदा है जिसमें उन्होंने ये कहा है कि किसी काले को किसी गोरे पर, किसी गोरे को किसी काले पर, किसी अरबी को किसी अजमी पर, किसी अजमी को किसी अरबी पर कोई फ़ौक़ियत हासिल नहीं है सिवाय तक़वे के, यानी जो बड़ा मुत्तक़ी है वही अल्लाह के नज़दीक क़ुर्बत वाला है, अल्लाह के नज़दीक करीब है। तो ऐसे में जब कुरान तमाम दुनिया को एक मानता है, इस्लाम तमाम दुनिया को एक मानता है, किसी में किसी तरह की कोई तफरीक़ नहीं है, तो वो किस तरह से आतंकवाद के लिए बढ़ावा दे सकती हैं ये आयतें? ये सरासर बेबुनियाद इल्ज़ामात हैं। और उसके साथ ही जिस तरह से अल्लाह ने कहा है कि हमने ही इसको नाजिल किया है और हम ही इसकी हिफाजत करने वाले हैं। जाहिर सी बात है जिस चीज़ की हिफाजत की ज़िम्मेदारी अल्लाह ताला ने ख़ुद उठा रखी है, नाउज़ुबिल्लाह, फिर उसमें किस तरह से तरमीम हो सकती है? जो इल्ज़ाम लगाए जा रहे हैं वो पूरी तरह से बेबुनियाद है और एक शर है, बेबुनियाद छोड़ दीजिए,
کوئی بنیاد تو ہے ہی نہیں، لیکن یہ ایک شر ہے، یہ ایک فتنہ ہے جو اس سے پہلے لگاتار وسیم رضوی کے ذریعے پھیلایا جاتا رہا ہے، خاص طور سے وہ ایک طبقے کے خلاف، سنیوں کے خلاف جس طرح سے زہر اگلتا رہا ہے۔ اور خود پچھلی بار آپ نے دیکھا جب یہ پورا ایشو سامنے آیا تو خود وہاں کے شیعہ علماء اکرام کس طرح سے پبلک میں آئے، اور اس کے بعد جس طرح سے احتجاج کیے گئے، نہ صرف لکھنؤ میں بلکہ دلی تک مولانا کلوے جباد آئے اور انہوں نے یہاں پر احتجاج کیا اور وسیم رضوی کو گھیرنے کی کوشش کی گئی۔ اس کے ساتھ ہی جس طرح سے اس کی جو حیاتی قبر تھی اس کو توڑا گیا کچھ شیعوں کے ذریعے، تو جس سے پوری طرح سے ظاہر ہوتا ہے کہ اس میں اس کے ساتھ شیعہ سمودائے بھی نہیں کھڑا ہوا ہے، اور یہ اپنے اوپر جو اس کے اوپر کیس لگے ہیں، جس طرح سے بار بار کہا جاتا ہے کہ لکھنؤ میں بہت سارے پراپرٹیز کو اس نے غبن کیا ہے، شیعہ وقف بورڈ کا چیئرمین رہتے ہوئے اتر پردیش کا، اور انہی کی جانچ چل رہی ہے، اس میں یہ پوری طرح سے پھنستا ہوا نظر آ رہا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ لگاتار یہ چیزیں اس کے ذریعے پھیلائی جا رہی ہیں۔ اور اس کے ساتھ ہی سپریم کورٹ نے جس طرح سے اس کے اوپر جرمانہ لگایا تھا، تو اب مسلمانوں کو یہ چاہیے، مسلم تنظیموں کو یہ چاہیے کہ اب اس کے خلاف توہین عدالت کا کیس عدالت میں جانا چاہیے، کیونکہ سپریم کورٹ کے ذریعے جرمانہ لگانے کے بعد، اس کو لتاڑنے کے بعد، اس کو پھٹکارنے کے بعد دوبارہ سے اس طرح کی مذموم حرکت اس شخص کے ذریعے کیا جانا، یہ ایک بہت بڑا فتنہ جو نہ صرف اسلام بلکہ پورے دیش میں یہ نفرت پھیلانا چاہتا ہے، یہ نفرت کا ماحول گرم کرنا چاہتا ہے۔ کیا اس کا سیاسی مقصد ہے؟ دنیا جان چکی ہے۔ کیا یہ فائدہ اٹھانا چاہتا ہے؟ سب لوگ جانتے ہیں، اور اسی وجہ سے پچھلی بار یہ دیکھنے میں آیا کہ نہ صرف شیعہ سمودائے بلکہ بی جے پی، آر ایس ایس سب نے اس مدعے کی مخالفت کی، کیونکہ انہیں معلوم ہے کہ قرآن کے خلاف بولنا، قرآن کے خلاف کوئی بات کا استعمال کرنا، یہ ایک انٹرنیشنل ایشو بن جائے گا۔ جیسے پچھلی بار ہوا بھی کہ باہر سے بھی اس طرح کے بیان آنے لگے کہ کیسے اس کو سرکار پشت پناہی دے سکتی ہے، کیسے سپریم کورٹ اس پر سنوائی کر سکتی ہے، اور پوری دنیا میں اس کی مخالفت ہونے لگی، گلف سے خاص طور سے لوگ مخالفت کرنے لگے۔ تو اس کے بعد سپریم کورٹ نے بھی اس میں سنگیان لیا اور اس کے اوپر جرمانہ لگایا گیا، اور توہین عدالت کا کیس اب بننا چاہیے۔ اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ زیادہ سے زیادہ لوگ تعداد میں آئیں اور اس کو رپورٹ کیا جائے، سپریم کورٹ میں اس کو لے کر کے یاچکا ڈالی جائے۔ جیسے پچھلی بار یہ دیکھنے میں آیا تھا کہ بہت ساری تنظیموں نے اس کے خلاف سپریم کورٹ پہنچے تھے اور یاچکا ڈالی گئی تھی، لیکن اس تک نوبت ہی نہیں آئی۔ سپریم کورٹ نے اس پی آئی ایل کو، اس کی اس ریٹ کو سنوائی کے لیے ایکسیپٹ ہی نہیں کیا، اور اس کے ساتھ ہی نہ صرف ایکسیپٹ نہیں کیا بلکہ 50,000 روپے کا جرمانہ بھی لگایا گیا۔ تو اب توہین عدالت کا پورا معاملہ اس کے اوپر بنتا ہے، اس میں اس کو سزا دی جانی ضروری ہے، نہیں تو یہ اپنے شر کو اور زیادہ بڑھاتا رہے گا، اور اس کے ساتھ جس طرح سے مسلم دشمنی میں بہت آگے نکل کر کے جا رہا ہے، جس طرح سے بار بار اس طرح کی چیزیں اس کے ذریعے سامنے آتی ہیں، جس طرح سے بار بار اس کے ذریعے اس طرح کی چیزیں لگاتار سامنے آتی ہیں، اور پوری دنیا میں اس کا مکالہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، اور پہلے بھی جس طرح سے اس کا مکالہ ہوا تھا، اور اس کے بعد یہ کچھ دنوں کے لیے خاموش بیٹھ گیا تھا، لیکن اب دوبارہ سے اس کے ذریعے جو یہ فتنہ اٹھایا گیا ہے، یہ اور پچھلے فتنے سے بھی اور بڑا فتنہ اس کو کہا جا سکتا ہے، کیونکہ اس نے یہ کہا ہے کہ میں نے 26 آیتیں قرآن سے حذف کر دی ہیں، اور اس کے ساتھ ہی جو سورے ہیں ان کی ترتیب میں نے اپنے حساب سے کر کے اس کو قرآن کو چھپنے کے لیے دیا ہے، اور اس کے بعد پورے ہندوستان میں، پورے دیش میں، پورے بھارت میں اس قرآن کے نسخے کو بانٹا جائے گا، اور لوگوں کو یہ بتایا جائے گا کہ یہ آیتیں اس سے حذف کر لی گئی ہیں۔ نعوذ باللہ، قرآن میں کہیں نہ کہیں اس نے ترمیم کرنے کی کوشش کی ہے۔ تو ظاہر سی بات ہے یہ پورے اسلام پر حملہ ہے، نہ صرف اسلام پر حملہ ہے بلکہ اللہ تعالیٰ نے جس چیز کی ذمہ داری لی ہے، جس میں اللہ نے قرآن نے خود کہا ہے نحن نزلنا ونحن لہ حافظین، یعنی ہم نے ہی قرآن کو نازل کیا ہے اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں، تو ظاہر سی بات ہے کہ اللہ خود اس کی حفاظت کرے گا، اور ایسے ملعون، ایسے مردود کو اللہ تعالیٰ سبق سکھائے گا۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ جس طرح سے میں نے پہلے بھی گزارش کی ہے کہ تمام لوگوں کو پی آئی ایل ڈالنی چاہیے سینکڑوں کی سنکھیا میں، تاکہ یہ بار بار لکھنؤ اور دلی کا چکر لگاتا رہے، اور اس کو سخت سے سخت سزا ملنی چاہیے۔ اور امید یہی کی جا رہی ہے کہ پردھان منتری کو جو اس نے خط لکھا ہے، نسخہ بھیجا ہے، وہ بھی اسی طرح سے ناکام ہوگا۔ پردھان منتری اس پر نہ کوئی جواب دیں گے، اور نہ ہی اس کو کسی طرح سے انٹرٹین کریں گے، نہ ہی اس پر کوئی اپنی پرتکریا دیں گے۔ یہی اس کا ایک واحد حل ہے کہ ایسے لوگوں کو ان کے حالات پر چھوڑ دیا جائے، اللہ تعالیٰ خود ایسے لوگوں سے نپٹنے کے لیے کافی ہے۔ شکریہ۔ آپ کو ہماری یہ کوشش کیسی لگی ضرور بتائیں، ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اس کے ساتھ ہی بیل آئیکن ضرور دبائیں۔ دھنیہ واد۔